पुराने ज़माने में पैगाम रसानी एक मुश्किल काम था। आज टेलीफोन की ईजाद ने आवाम के इस मसले को काफ़ी हद तक हल कर दिया है। मोबाइल फ़ोन की ईजाद ने घरेलू फ़ोन की अहमियत ख़त्म कर दी है। मोबाइल फ़ोन टेक्नोलॉजी का आगाज़ 1910 में हुआ। 1965 में स्वीडन में मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल बतौर कमर्शियल हुआ। दूसरी जंग अज़ीम के दौरान जर्मन फ़ौजों ने टैंकों में इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। डॉक्टर कोपर मार्टन ने मोटो डायनामिक के नाम से पहला मोबाइल फ़ोन हैंडसेट मुतारिफ करवाया। पाकिस्तान में 15 साल पहले तक मोबाइल फ़ोन सेट कम देखने को मिलता था। एक वक्त था जब मोबाइल कनेक्शन और कॉल रेट इतने महंगे थे कि उनको इस्तेमाल करना हर किसी के बस में नहीं था। एक ही सेलुलर कंपनी थी जिसकी सिम 10,000 से 15,000 रुपए में मिलती थी। लेकिन जैसे जैसे मोबाइल आम होता चला गया, मोबाइल सिम की कीमत और कॉल रेट निहायत कम होते चले गए और आज मुख्तलिफ मोबाइल कंपनियों ने जगह जगह फ्री सिम के स्टॉल लगा रखे हैं। कॉल रेट्स जो पहले महंगे थे उसकी एक बहुत बड़ी बुनियादी वजह ये थी कि फ़ाइबर ऑप्टिक्स जो इस्तेमाल होता था वो चूँकि PTCL का होता था। अब वो तमाम फ़ाइबर ऑप्टिक्स जो कंपनी सेलुलर यूज़ करती हैं वो अपना खुद का करती हैं, तो इस वजह से कॉल रेट्स में काफ़ी ज़्यादा कमी हो गई। इसमें एक दूसरा बहुत अहम नुक्ता कंपटीशन का है। जब इतनी ज़्यादा कंपनीज़ आ जाती हैं तो उसमें ज़ाहिरी बात है कि आपको मार्केट में रहने के लिए अपने कॉल रेट्स को निस्बतन कम करना पड़ता है। एक चीज़ जो इसमें और भी बहुत अहम है वो इंटरनेट का बहुत ज़्यादा सस्ता हो जाना है। तो फ़ाइबर ऑप्टिक का कंपनीज़ का ख़ुद का ख़रीद लेना, उसका कंपटीशन का सामना करना, इंटरनेट का बहुत ज़्यादा सस्ता हो जाना और क्वांटिटी ऑफ कस्टमर्स, ये वो तमाम वजूहात हैं जिनकी वजह से कॉल रेट आज बहुत सस्ता हो चुका है। स्टूडेंट्स में मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल का रुझान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जो उनके तालीमी मेयार को मुतासिर कर रहा है। स्टडी पर इफ़ेक्ट होता भी है और नहीं भी होता। सबसे पहले स्टडी का इफ़ेक्ट तो ये है कि अगर जस्ट लाइक हम लोग के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं तो उस एग्ज़ाम्स में अगर कोई भी एक मैसेजेस आ जाता है, आजकल टेलीकम्युनिकेशंस ने मैसेजेस के इतने ज़्यादा पैकेजेस निकाल दिए हैं जिसकी वजह से टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होता है। अगर कोई एक मैसेज भी आ जाता है तो हम लोग उसका फ़ौरन रिप्लाई करना शुरू कर देते हैं। रिप्लाई के फ़ौरन बाद हम लोग एक मैसेज, दूसरा मैसेज, इस तरह लगातार चलता जाता है। कॉलिंग पैकेजेस में ये होता है कि हम लोग अपने पेरेंट्स से बात कर लेते हैं घर पे, मतलब कि जैसे हम लोग यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं तो वीकेंडली जैसे पैकेजेस होते हैं तो हम अपने पेरेंट्स से काफ़ी ज़्यादा बात कर सकते हैं। लेकिन रात के जो पैकेजेस होते हैं उसका प्रॉब्लम होता है, उससे हम लोगों ने सुबह के यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में जाना होता है तो नींद भी डिस्टर्ब होती है, उसकी वजह से हमारी स्टडीज़ पर भी इफेक्ट पड़ता है। टीन एजर्स लड़के और लड़कियां दिन रात मोबाइल फ़ोन और मैसेजेस में वक्त ज़ाया करते नज़र आते हैं। मोबाइल इंटरटेनमेंट भी है, ज़रूरत भी है, फ़न भी है, क्योंकि मोबाइल के ज़रिए हम अपने फ्रेंड से बात कर सकते हैं। अगर मोबाइल नहीं होता तो हम उनसे कम्युनिकेशन नहीं कर सकते। और फ़न भी है क्योंकि इससे म्यूज़िक, इंटरनेट हम सब यूज़ कर सकते हैं। 24 आवर मेरे पास होता है। हमको रात के किसी भी टाइम प्रॉब्लम आ जाए तो अपने दोस्त को कॉल कर सकते हैं और उसमें कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहे हम पूछ सकते हैं। इसके अलावा मोबाइल के साथ आज के दौर में इंटरनेट आ गया है, तो इंटरनेट में अगर हम कोई भी प्रॉब्लम आ गया स्टडी के हवाले से तो हम गूगल में एक बटन प्रेस करते हैं, हम उसके लिए सर्च कर सकते हैं और अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सो इसका एक पॉजिटिव इफेक्ट है। ये क्लासरूम में बैठकर खामोशी से मोबाइल फ़ोन पर चैट करना अब एक मामूल बन गया है। इसमें कोई शक नहीं है और कोई दूसरी राय नहीं हो सकती कि आजकल जो सेल फ़ोन्स का बेजा इस्तेमाल है वो स्टूडेंट्स के लिए और उनके स्टडीज़ के लिए बहुत नुकसानदेह है। क्लासरूम के अंदर जो एटीट्यूड है स्टूडेंट्स का सेल फ़ोन यूज़ करने के हवाले से, आई वुड से इट शुडंट बी लाइक दैट। स्टूडेंट्स को क्लासरूम के अंदर लेक्चर की तरफ कंसंट्रेट करना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से हमारा एक ऐसा कल्चर डेवलप हो गया है जहाँ पे स्टूडेंट्स और टीचर्स के दरमियान का फ़र्क जो है बहुत कम हो गया। एक उस्ताद की एक रिस्पेक्ट होती है, उसके क्लास के अंदर प्रेजेंट होने का एक एहसास जो होता है वो दिन ब दिन ख़त्म होता जा रहा है। और ये जो सेल फ़ोन की ये जो बीमारी मैं इसे कहूँगा हमारे स्टूडेंट्स के साथ चिपक गई है, इसको बाहर ही क्लासरूम से रहना चाहिए। एजुकेशन सिस्टम इटसेल्फ बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट हो रहा है कि जितना वक्त आपकी तालीम को मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक मुल्क भर में 70% से ज़्यादा स्टूडेंट्स मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कर रहे हैं। चलते फिरते, उठते बैठते फ़ोन और SMS करते नज़र आते हैं। जदीद मोबाइल में MMS, कैमरा, इंटरनेट और ब्लूटूथ जैसी सहूलतें उसके इस्तेमाल की बड़ी वजह हैं। मोबाइल फ़ोन ने जहां पैगाम रसाई और राब्ते का तेज़ तरीन ज़रिया मुहैया किया है, वहाँ हमारे माशरती कल्चर को भी बुरी तरह मुतासर किया है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है कि जिसके अंदर मोबाइल सर्विसेज जो हैं वो दुनिया के हर मुल्क से ज़्यादा सस्ती हैं। चाइना जहाँ का ये सर्विस चलती है, जो बहुत बड़ी, जो सबसे सस्ती सर्विस है, वो चाइना में पाकिस्तान से कम 15-20 गुना महंगी है। अमेरिका के अंदर अभी तक इनकमिंग कॉल्स के ऊपर आपको पैसे देने पड़ते हैं। बरतानिया के अंदर, यूरोप के अंदर और दुनिया के ममालिक के अंदर पाकिस्तान में क्यों सस्ती है?
اس کو دیکھنا اس لیے پڑتا ہے کہ پاکستان میں آپ کے موبائل سروس کے تھرو وہ آپ کے پورے کے پورے معاشرے کے اندر انٹر ہونا چاہتے ہیں، اور تمام ملٹی نیشنل کمپنیز جو ہیں اس کو سپورٹ کرتے ہیں تاکہ اس کے اندر انٹر ہوں۔ اب موبائل ہر بندے کے ہاتھ میں ہے، اب 4 بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، باپ بھی بیٹھا ہوا ہے، ماں بھی بیٹھی ہوئی ہے، ایک بچہ جو ہے اسی پہ بیٹھے بیٹھے ایک گندا لطیفہ جو ہے 4 دوستوں کو بھیجتا بھی ہے اور گندا لطیفہ ان کے سامنے شیئر بھی کرتا ہے۔ یہ سوسائٹی کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ جس کو کسی طور پر پورے پاکستان میں کنٹرول نہیں کیا جا رہا۔ میں آپ کو تعلقات کی خرابی کی بات بتاؤں کہ آپ یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، 5 دوست بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کا کینیڈا سے فون آتا ہے آپ کینیڈا بات کر رہے ہیں، آپ لاہور سے فون آتا ہے آپ لاہور بات کر رہے ہیں، آپ امریکہ سے فون آتا ہے آپ امریکہ بات کر رہے ہیں، آپ برطانیہ سے فون آتا ہے آپ برطانیہ بات کر رہے ہیں، باہر تو آپ بات کر رہے ہوتے ہیں، آپس میں بات نہیں کر رہے ہوتے۔ اس سہولت نے آپس میں میل جول کو کم کر دیا ہے۔ موبائل فون کے ذریعے کسی بھی حادثے، سانحے اور واقعے کی اطلاع چند سیکنڈز میں ہر جگہ پہنچ جاتی ہے۔ اس جدید سہولت کے باعث ہزاروں میل دور بیٹھے اپنوں سے رابطہ کرنا نہایت آسان ہے، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ موبائل فون نے عید اور تہواروں کے دنوں میں ایک دوسرے سے ملنے اور عید کارڈز دینے کا رواج ختم کر دیا ہے۔ دیکھیں، جہاں تک موبائل ٹیکنالوجی کا تعلق ہے، اس کے نیگیٹو اور پلسز اگر آپ کمپیئر کریں تو اس کے پلسز زیادہ ہیں، نیگیٹیوٹی اس میں کم ہے۔ اصل فرق پڑتا ہے اس کے یوزج سے۔ پوری دنیا میں جو ٹیکنالوجی کا جس وقت طوفان کہہ لیں یا آپ جس طرح کا ریولوشن آیا ہوا ہے، اس میں آپ نئی نسل کو ٹیکنالوجی سے پرے نہیں رکھ سکتے، آپ کو اڈاپٹ کرنی ہے۔ لیکن ہمارے ہاں جو سب سے بڑی خرابی ہے معاشرے میں وہ یہ کہ ہم ٹیکنالوجی کی ایکسیس تو دے دیتے ہیں لیکن ان کو کاؤنسل نہیں کرتے، ان کو موٹیویٹ نہیں کرتے کہ اس کو پازیٹیولی استعمال کیسا کرنا ہے۔ اس سے پورا انفارمیشن کا ایک سمندر ہے جو کھل گیا ہے۔ وہ ایکسیس جس کے لیے اسٹوڈنٹ جو ہیں لائبریریوں کی خاک چھانتے تھے، وہ سب کچھ آپ کو آپ کے فنگر ٹپس پر موجود ہے۔ تو سب سے بنیادی ذمہ داری تو میڈیا کی ہے کہ وہ ایجوکیٹ کرے لوگوں کو کہ اس کے پازیٹیو استعمال کیا ہیں اور اس کے فوائد کیا ہیں اور نیگیٹیوٹی کے نقصانات کیا ہیں، کیونکہ آج اگر میں کر رہا ہوں تو اس کا اثر میری نسل میں بھی جائے گا آگے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ذمہ داری ہے انسٹیٹیوشنز کی، خاص طور سے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کی۔ میں تو یہ کہتا ہوں کہ پرائمری لیول سے ہی بچوں کو یہ ایجوکیٹ کرنا شروع کر دینا چاہیے کہ ٹیکنالوجی کے پازیٹیو استعمال کیا ہیں اور نیگیٹو استعمال کے کیا نقصانات ہیں۔ ہمارے ہاں یہ پروسیس ہی نہیں ہے سرے سے۔ ہمارے ہاں ہر باپ بہت خوش ہوتا ہے اپنے بچوں کو موبائل لے کے دے کے، استعمال پر نہ وہ گفتگو کرتا ہے اس کو چھوڑ دیتا ہے کہ وہ جو بھی استعمال اس کا کرے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن، پھر گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے اس کی امپلیمنٹیشن کی، کہ جو بھی نارمز آپ طے کر لیں یا بنیادی اصول آپ طے کر لیں اس کی افیکٹو امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے۔ اس وقت یہ تینوں شعبے جو ہیں کوئی بھی اپنا کام نہیں کر رہا، لہذا اس کی وجہ نتیجہ اس کا یہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیگیٹیوٹی بڑھ رہی ہے اور تباہی کی طرف جا رہے ہیں۔ موبائل فون پر SMS کے غلط استعمال سے افواہیں پھیلنے کا رجحان بڑھ گیا ہے۔ موبائل صارفین مختلف ذرائع سے موصول ہونے والے مذہبی اور دوسرے میسیجز کو بلا تحقیق آگے فارورڈ کر دیتے ہیں۔ جس طرح لوگ موبائل کے اندر قرآن پاک کی آیات، مختلف اقوال، احادیث کو بھیجتے رہتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی چیزیں عام موبائلوں کے اندر بھیجنا اگر ہر آدمی بھیجنا شروع کر دے تو جہاں اس کے پازیٹیو نتائج نکلیں گے وہاں اس کے نیگیٹیو نتائج بھی نکلیں گے۔ شرعی طور پر میرے خیال میں کہ اس کام کو اتنا عام نہیں ہونا چاہیے کہ جو جی چاہے جس کو چاہے احادیث ایسے بھیجتا پھرے۔ کوئی بھی حدیث، کوئی بھی قول جس کے نیچے کوئی ایسی بات لکھ دی جائے کہ آپ اتنی مرتبہ فلاں آدمی کو سینڈ کریں تو آپ کو یہ بہت بڑی خوشی مل جائے گی، نہیں بھیجیں گے تو آپ کو اتنا بڑا نقصان ہو جائے گا، قطعاً اس کا شریعت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہاں اچھی بات ہو، آپ سمجھتے ہیں کہ بات اچھی ہے، لوگوں تک پہنچانی چاہیے۔ کوئی شخص اگر کوئی ایسے قول لیتا ہے اور اس کو کسی شخصیت کے ساتھ منسوب کر دیتا ہے، کوئی حدیث مبارکہ لکھی، وہ حدیث تھی یا نہیں اس کو آقا کی طرف منسوب کر دیا، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی بددیانتی اور کوئی نہیں ہے۔ اور بعض بددیانتیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جس پر بندے کا مواخذہ ہوگا، اس کی گرفت ہوگی۔ آقا نے خود فرمایا کہ اگر کسی شخص نے میری نسبت کوئی ایسی بات کی کہ جو میں نے نہیں فرمائی تھی تو فرمایا اس کا ٹھکانہ جہنم میں ہوگا۔ معاشرے میں موبائل فون کے بڑھتے ہوئے استعمال کی وجہ سے انسانی صحت پر بہت زیادہ برے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ موبائل فون ہے، جتنا بھی بڑا فون ہوگا اور جتنا زیادہ اس کا استعمال ہوگا، اس میں سے الیکٹرانک انرجی جسم کو افیکٹ کرتی ہے، کان پہ اثر انداز ہوتی ہے اور اس سے
لوگوں کی یادداشت، نیند اور توجہ جو ہے اس پہ بھی اثر پڑتا ہے۔ جو لوگ بہت زیادہ فون استعمال کرتے ہیں ان کو ان پریشانیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ کئی دفعے کان میں ان کے شور آنا شروع ہوتا ہے۔ ہینڈز فری اس کے فائدے بھی ہیں اور اس کے نقصانات بھی ہیں۔ وہ ایک اینٹینا کا بھی کام کرتا ہے اور 3 گنا انرجی اس سے کان میں ٹرانسفر ہوتی ہے۔ نوجوان نسل میں موبائل فون کے بیجا استعمال کو کنٹرول کرنے کے لیے جہاں سول سوسائٹی کو اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے، وہاں حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ نوجوان نسل میں موبائل فون کے درست استعمال کا شعور پیدا کرنے کے لیے مناسب اقدامات اٹھائے۔ اس سلسلے میں ہماری تجویز ہے کہ تمام کال اور SMS پیکیجز کو صرف انتہائی ضرورت کے مطابق محدود کر دیا جائے تاکہ نوجوان نسل کے مستقبل کو محفوظ کیا جا سکے۔